की चेक पोस्ट से पहले ही हम रास्ता बदल जाएंगे बॉस। गोपाल ने कहा तो शागिल ने इत्मीनान भरे अंदाज में सर हिला दिया। फिर तकरीबन आधे घंटे बाद वो एक इंतहाई डहलवानी तंग और फिसलवान से रास्ते पर पहुंच गए। ये रास्ता वाकई बेहद खतरनाक था, लेकिन गोपाल बड़ी महारत से जीप दौड़ाता हुआ आगे बढ़ा चला जा रहा था, जबकि रास्ते की हालत देखते हुए शागिल का एक सांस ऊपर और एक नीचे रह गया था। और अब वो दिल ही दिल में अपने आप को कोस रहा था कि उनने क्यों इस रास्ते पर जाने की हामी भर ली। उनके पीछे आने वाली जीप भी मुसलसल उन्हें फॉलो कर रही थी, लेकिन कुछ ही देर बाद अचानक उन्हें अपने उकब में इंसानी चीखों और धमाके की आवाज़ सुनाई दी तो गोपाल ने इस्तरारी तौर पर फुल ब्रेक लगा लिए और उसके साथ ही जीप एक बार फिर लड़खड़ाई जैसे नीचे गहराई में गिर रही हो, लेकिन फिर साकत हो गई तो शागिल तेजी से नीचे उतरा। दूसरी तरफ से गोपाल भी उछलकर नीचे उतरा और फिर माया देवी भी जीप से नीचे उतरकर दौड़ती हुई उनके पीछे आ गई। और फिर थोड़ी देर बाद उन दोनों के चेहरे यकलह लटक से गए, क्योंकि पिछली जीप फिसल कर नीचे काफी गहराई में जा गिरी थी और उसमें आग लगी हुई थी, जबकि दो लाशें रास्ते में पड़ी हुई थी। गोपाल तेजी से नीचे उतरता चला जा रहा था, जबकि शागिल वहीं किनारे पर खड़ा था। माया देवी भी शागिल के करीब पहुंचकर रुक गई। उसी लम्हे नीचे एक खौफनाक धमाका हुआ और नीचे उतरता हुआ गोपाल एक दरख्त के तने को पकड़कर रुक गया। आगे आग जीप की पेट्रोल टैंकी को लगी थी और पूरी जीप धमाके से ब्लास्ट हो गई थी और जाहिर है उसमें फंसे हुए बाकी अफराद भी परहच्चे उड़ गए थे। आ जाओ वापिस, अब उन्हें चेक करना फजूल है, शागिल ने कहा तो गोपाल मुड़ा और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ वापिस आने लगा। चीफ, क्या अब सिर्फ हम तीनों उनसे लड़ेंगे? गोपाल ने करीब आकर कहा। हमने हर कीमत पर उनकी हलाकत का क्रेडिट लेना है, हमारे पास असलहा भी मौजूद है। और सुनो, आंधा मेरे सामने बुज़दिल की बात कभी मत करना, वरना वो तो तुम्हें बाद में मारेंगे, मैं तुम्हें पहले गोली से मार दूंगा, समझे? चलो जीप चलाओ, शागिल ने गुस्सीले लहजे में कहा। यस सर, गोपाल ने कहा और जीप की तरफ बढ़ता चला गया। अलबत्ता उसके कदमों में तेजी मौजूद न थी। शायद अपने साथियों की इस तरह की मौत ने उसके असाब पर असरार डाले थे। शागिल के बैठने के बाद माया देवी भी सीट पर बैठ गई और उसके साथ ही गोपाल भी उछलकर ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। दूसरे लम्हे जीप एक झटके से आगे बढ़ने लगी, लेकिन अब गोपाल इंतहाई एहतियात से जीप चला रहा था। उसमें अब पहले जैसा एतमाद नजर न आ रहा था। फिर तकरीबन एक घंटे बाद वो एक पहाड़ी डहलवान पर पहुंचकर रुक गए, क्योंकि अब आगे इंतहाई सहद डहलवान थी जो थोड़ा सा आगे जाकर फिर सीधी हो गई थी। लेकिन उस डहलवान पर जीप को संभालना हासा मुश्किल काम था। अभी मारुति जंगल कितनी दूर है? शागिल ने कहा। इस डहलवान के बाद हम बाएं तरफ घूमकर मारुति में दाखिल हो जाएंगे, गोपाल ने जवाब देते हुए कहा। वो पाकिस्तानी एजेंट कहाँ हैं? उनकी जीप तो अभी तक कहीं नजर नहीं आई, शागिल ने कहा। वो हमसे काफ़ी पहले चले थे, इसलिए वो तो अब तक काले जंगल तक पहुंच भी चुके होंगे, गोपाल ने जवाब दिया। काला जंगल वो कहाँ है? शागिल ने हैरान होकर पूछा। मारुति इलाके में है सर, ये आम लोगों की पहुंचने की आखिरी सरहद है। वहाँ हर तरफ स्याह रंग के पत्तों वाले दरख्त हैं, इसलिए उसे काला जंगल कहा जाता है। और उसकी दूसरी तरफ वहशी कबाइल रहते हैं और उस काले जंगल की वजह से वो इस तरफ नहीं आते, क्योंकि वो उससे खौफजदा रहते हैं, गोपाल ने जवाब दिया। और फिर उससे पहले कि मजीद कोई बात होती या गोपाल जीप को आगे बढ़ाता, अचानक फासले से बेतहाशा फायरिंग की तेज़ आवाज़ें सुनाई देने लगी और फायरिंग की आवाज़ सुनकर शागिल बेएहतियात उछल पड़ा। ये तो काले जंगल में फायरिंग हो रही है जनाब, गोपाल ने तेज़ लहजे में कहा। ओ, यकीनन पाकिस्तानी एजेंट और मिलिट्री इंटेलिजेंस के अफराद टकरा गए होंगे, वेरी बैड, ये तो बहुत बुरा हुआ। अब उनकी हलाकत का क्रेडिट तो मिलिट्री इंटेलिजेंस वाले ले जाएंगे, शागिल ने बड़े बेबस से लहजे में बात करते हुए कहा। फायरिंग मुसलसल हो रही थी चीफ, ये फायरिंग अब उस वक्त ख़त्म होगी जब कोई एक फरीक ढेर हो जाएगा, इसलिए हमें आगे बढ़ना चाहिए। जब फायरिंग ख़त्म होगी तो हम उनके करीब होंगे। अगर मिलिट्री इंटेलिजेंस जीत जाए तो हम जबरन उनसे पाकिस्तानी एजेंटों की लाशें छीन कर ले जा सकते हैं, और अगर पाकिस्तानी एजेंट जीत जाएं तो हम उनका खात्मा करके उनकी लाशें ले जा सकते हैं। दोनों सूरतों में हमारी फतह होगी, माया देवी ने तफसील से बात करते हुए कहा। ओह हाँ, वेरी गुड, तुम वाकई बेहद ज़हीन हो, वेरी गुड। बस इतना मजीद होगा कि हमें मिलिट्री इंटेलिजेंस वालों की लाशें भी उठाकर ले जाना होंगी ताकि उन्हें गायब कर दिया जाए, वरना मिलिट्री इंटेलिजेंस का चीफ हम पर अपनी हदूद में मुदाखलत का इल्ज़ाम लगा देगा, शागिल ने खुश होते हुए कहा। यस चीफ, आप वाकई इंतहाई दूर अंदेश जहन के मालिक हैं, माया देवी ने कहा तो शागिल का चेहरा बेइख्तियार खिल उठा। चलो गोपाल, हमें उनके करीब पहुंचना है और इंतहाई एहतियात से जीप चलाओ, ये डहलवान बेहद खतरनाक है, शागिल ने कहा। यस चीफ, गोपाल ने कहा और फिर जीप आगे बढ़ा दी। सह डहलवान की वजह से गाड़ी आगे की तरफ झुक गई थी और यूं महसूस होता था कि अभी उलट जाएगी। शागिल ने जीप की फ्रंट स्क्रीन पर दोनों हाथ रखकर अपने आप को डैशबोर्ड पर गिरने से बचाए रखा, जबकि माया देवी सीट से ही चिमटी हुई थी। लेकिन गोपाल की महारत वाकई काम आ गई और आहिस्ता आहिस्ता आगे की तरफ बढ़ती हुई जीप आखिरकार हमवार सतह पर पहुंच गई तो शागिल समेत सबने इत्मीनान से तवील सांस लेने शुरू कर दिए।
गोपाल ने जीप मोड़ी और फिर घने जंगल के अंदर चलाता हुआ वो उसे आगे ले गया। बेतहाशा और मुसलसल होने वाली फायरिंग अब इक्का दुक्का फायरों में तब्दील हो चुकी थी। थोड़ी देर बाद उन्हें दूर से एक बड़ी सी जीप दरख्तों के दरमियान खड़ी नजर आने लगी। ये यकीनन उन पाकिस्तानी एजेंटों की जीप है, शागिल ने कहा तो गोपाल और माया देवी ने असबात में सर हिला दिए। फायरिंग की आवाज़ें अब मध्यम हो गई थी और हर तरफ गैर फितरी सा सकूत छाया हुआ था। उस जीप के करीब जाकर जीप रोक देना और माया देवी तुम भी असलहा निकाल लो, हमने अब वहाँ फुल रेड करना है और जो भी नजर आए उड़ा देना, शागिल ने कहा। यस चीफ, आप हमें लीड करेंगे, माया देवी ने कहा। गोपाल और तुमने सारी कार्रवाई करनी है, जितने अफराद कम होंगे उतनी कार्रवाई मौसर और महफूज तरीका से होगी। शागिल ने अपनी फितरत के मुताबिक अपने आप को खतरे से अलहदा रखते हुए कहा। उसी लम्हे उनकी जीप वहाँ पहले से मौजूद जीप के करीब पहुंचकर एक झटके से रुक गई और अभी वो नीचे उतरने का सोच ही रहे थे कि जीप के अंदर स्याह रंग की कोई चीज़ आकर गिरी और दूसरे लम्हे हल्का सा धमाका हुआ और उसके साथ ही शागिल को यूं महसूस हुआ जैसे उसका पूरा जिस्म यकलख्त मफलूज हो गया हो और उसके साथ ही उसके जहन पर स्याह चादर सी फैलती चली गई। आखिरी एहसास जो शागिल के जहन में उभरा वो यही था कि उसकी मौत का वक्त आ गया है। इमरान अपने साथियों समेत जीप में सवार तेजी से उस रास्ते की तरफ बढ़ा चला जा रहा था। चेक पोस्ट पर कैप्टन को गोली मारकर वो निकल गए थे। उन पर उकब से फायरिंग की गई थी, लेकिन इमरान ने ताकतवर इंजन की जीप को इस कदर तेजी से भगाया कि जब हलाकशुदा कैप्टन के साथियों ने फायर खोला तो जीप मशीन गन की रेंज से बाहर जा चुकी थी। इमरान इसी रफ्तार से जीप भगाता हुआ आगे ले जा रहा था कि कुछ देर बाद उन्हें अपने सिरों पर हेलीकॉप्टर की महसूस गूंज सुनाई दी। और ये कौन हो सकता है, इमरान ने होंठ चबाते हुए कहा। जिस रास्ते पर इमरान जा रहा था ये रास्ता इस कदर खतरनाक था कि वो फ़ौरन जीप को रोक भी ना सकता था, इसलिए उसे शदीद खतरा महसूस हो रहा था कि एक अचानक एंटी एयरक्राफ्ट गनों के चलने की महसूस आवाज़ दूर से सुनाई देने लगी। चंद मिनट बाद ये फायरिंग बंद हो गई थी, लेकिन उसके साथ ही हेलीकॉप्टर की आवाज़ से महसूस होने लगा कि वो वापस जा रहा है और फिर चंद लम्हों बाद खामोशी छा गई। इसका मतलब है कि ये हेलीकॉप्टर शागिल का था, वो हमारे पीछे आया था, लेकिन मिलिट्री इंटेलिजेंस की फायरिंग की वजह से वो वापस चला गया और उससे ये बात भी जाहिर होती है कि मिलिट्री इंटेलिजेंस भी हमारे बारे में जानती है। उन्होंने हमारी जीप को मार्क कर लिया है, इमरान ने कहा। अगर हमारा टकराव आगे मिलिट्री इंटेलिजेंस से होता है तो फिर तुम्हारा ये लाओ लश्कर उल्टा हमारे पैरों की बेड़ियां बन जाएगा, जूलिया ने सख्त लहजे में बात करते हुए कहा। अभी तो सिर्फ बेगमात है, अलाओ लश्कर का वक्त तो बाद में आएगा, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। क्या मतलब बाद में, क्या मतलब? जूलिया शायद इमरान की बात ना समझ सकी थी। इमरान साहब का मतलब है अहलो अयाल, सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा। इन हालात में भी तुम्हें मजाक सूझ रहा है? मैं इंतहाई संजीदगी से बात कर रही हूँ। नाजिया, शाहीना लारा गैर तरबियत याफ्ता हैं, इसलिए ये उल्टा हमारे लिए मसला बन जाएंगी, जूलिया ने गुस्से से कहा। तो क्या आप किसी से लड़ने जा रही हैं? नाजिया ने हैरत भरे लहजे में कहा। नहीं, हम पिकनिक मनाने जा रहे हैं, जूलिया ने भनाए हुए लहजे में कहा। तुम मिर्चें क्यों चबा रही हो जूलिया? हम अपनी हिफाजत करना जानती हैं इस बार, शाहीना लारा ने तेज लहजे में बात करते हुए कहा। तुमने कहा था कि इमरान उन्हें साथ ले जाने का मकसद वहशी कबाइल के कदीम वहशियाना रस्म व रवाज हैं, लेकिन अब जब मिलिट्री इंटेलिजेंस की तरबियत याफ्ता एजेंटों से टकराव होगा तो फिर? इस बार जूलिया ने बराह रास्त इमरान से मुहातिब होकर कहा। तुम फिक्र मत करो, ख़वातीन पैदाइशी तरबियत याफ्ता होती हैं क्योंकि मुकाबले में मिलिट्री इंटेलिजेंस के मर्द होंगे, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया तो कब में बैठा हुआ सफदर बेइख्तियार हंस पड़ा। आप मर्द ख़वातीन के बारे में बातें करके कैसे हंसते हैं? सालिया ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा। तुम्हारा मतलब है कि अब मर्द बेचारे हंसे भी ना? इमरान ने कहा तो सफदर एक बार फिर हंस पड़ा। शाहीना लारा और नाजिया ने अहम मिशन मुकम्मल करना है जूलिया, और तुम देखना कि ये मिशन कैसे बेहतरीन अंदाज में मुकम्मल करती है, इमरान ने इस बार जूलिया से मुहातिब होकर कहा। कैसा मिशन? जूलिया ने चौंक कर पूछा। वक्त आ जाए बता दूंगा, इमरान ने कहा, और फिर थोड़ी देर बाद जीप एक डहलवान पर पहुंच गई। इमरान ने जीप की रफ्तार कदरे कम कर दी। संभल कर बैठो, इमरान ने कहा, और उसके साथ ही यकलह जीप का अगला हिस्सा तेजी से आगे की तरफ खतरनाक हद तक झुक गया और सबने अपने आप को बचाने के लिए मुख्तलिफ चीज़ों को पकड़ लिया। थोड़ी देर बाद जीप जब हमवार सतह पर पहुंच गई तो सबने इत्मीनान का सांस लिया और उसके साथ ही इमरान ने जीप का रुख मोड़ दिया। दूर से काला जंगल नजर आने लग गया था। कुछ आगे जाने के बाद इमरान ने जीप रोक दी। जोसेफ, तुम अभी तक बोले नहीं क्यों? इमरान ने कहा। यहाँ 1 मील तक कोई आदमी मौजूद नहीं है बॉस, जोसेफ ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में कहा। ओके, अब नीचे आ जाओ, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और खुद भी जीप से नीचे उतर गया। उसके उतरते ही जोसेफ समेत सारे साथी नीचे उतर आए। बैगों में से असलहा निकाल लो, एक ब्लैक गन शाहीना लारा को भी दे दो, इमरान ने कहा। ब्लैक गन? वो क्या होती है? शाहीना लारा ने कहा। बेहोश कर देने वाली गैस के खसूसी कैप्सूल इसमें मौजूद होते हैं, इसकी रेंज बेहद वसी होती है और ऑटो टारगेट होती है, इमरान ने जवाब दिया। और फिर सफदर ने बैग में से गन निकालकर शाहीना लारा की तरफ बढ़ा दी। एक मशीन पिस्टल भी दे दो और एक मशीन पिस्टल नाजिया को भी दे दो, इमरान ने कहा। तो चंद लम्हों बाद उन दोनों को एक एक मशीन पिस्टल दे दिया गया।
اب میری بات غور سے سنو، ہم پیدل آگے جائیں گے، جہاں ہو سکتا ہے کہ ہمارا ٹکراؤ ملٹری انٹیلیجنس والوں سے ہو جائے۔ تم نے جہاں سے کہیں نہیں جانا، تم پیچھے ہٹ کر جھاڑیوں کی اوٹ لے لو گی۔ مجھے یقین ہے کہ شاگل آسانی سے ہمارا پیچھا نہیں چھوڑے گا، اس کا ہیلی کاپٹر واپس آ گیا ہے تو وہ جیپ پر بھی یہاں آ سکتا ہے۔ یہ جیپ بھی لامحالہ اسی راستے سے یہاں آئے گی۔ ہم اپنی جیپ اس لیے یہاں چھوڑے جا رہے ہیں تاکہ ہماری جیپ دیکھ کر یہاں رکنے پر وہ لوگ مجبور ہو جائیں گے اور آگے نہ آئیں۔ اب تم نے صرف اتنا کرنا ہے کہ جیسے ہی ان کی جیپ یہاں پہنچے، تم نے اس گن کا رخ جیپ کی طرف کر کے ٹریگر دبا دینا ہے۔ یہ آٹو ٹارگٹ ہے اور یہ خود بخود اپنا ٹارگٹ تلاش کر لے گی اور کیپسول جیپ کے اندر جا کر پھٹے گا اور اس جیپ میں موجود سب افراد کم از کم 10 گھنٹوں کے لیے بے ہوش ہو جائیں گے۔ اس طرح ہم انہیں روک سکیں گے، لیکن جیپ میں کیپسول فائر کرنے کے باوجود تم نے ادھر ادھر نہیں آنا چاہنا۔ ہم دور سے آواز دے کر تمہیں آگاہ کر دیں گے اور پھر یہاں پہنچ کر صورتحال کو جیسی بھی ہوگی سنبھال لیں گے، عمران نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ تمہارا مطلب ہے کہ ہم تمہارے ساتھ آگے نہ جائیں اور یہاں رک جائیں؟ ٹھیک ہے، ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ شاہینہ لارا نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ اس کا لہجہ بتا رہا تھا کہ اس نے عمران کی اس بات کا برا منایا ہے۔ جو میں نے کہا ہے وہ اچھی طرح سمجھ لو۔ شاگل کافرستان سیکرٹ سروس کا چیف ہے، اس کے ساتھ یقیناً مسلح اور تربیت یافتہ افراد بھی ہوں گے، اس لیے انہیں بے ہوش کرنا بے حد ضروری ہے۔ عمران نے کہا، تم انہیں میزائل گن دے دو تاکہ ان کا خاتمہ ہو جائے۔ بے ہوش کرنے کا کیا فائدہ؟ جولیا نے کہا، شاگل کی ہمیں ضرورت پڑ سکتی ہے۔ بہرحال اسپیشل اسٹیشن کافرستان میں ہے اور کافرستان سیکرٹ سروس کا وہ چیف ہے۔ عمران نے کہا، او اچھا ٹھیک ہے، میں سمجھ گئی۔ ویسے تم کہو تو میں ان کے ساتھ ہی یہاں رک جاتی ہوں تاکہ معاملات خراب نہ ہو سکیں۔ جولیا نے بات کو سمجھتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، پھر سالیہ بھی یہیں رکے گی، لیکن ہمارے واپس آنے تک شاگل کو بے ہوش رہنا چاہیے، ہوش میں نہیں آنا چاہیے اور نہ ہی ہلاک ہونا چاہیے۔ عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا، اوکے، میں سمجھ گئی، شاگل کی زندگی ہمارے مشن میں مددگار ہو سکتی ہے، ہلاک تو اسے کسی بھی وقت کیا جا سکتا ہے۔ جولیا نے کہا تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دی اور پھر چاروں خواتین وہاں رک گئی، جبکہ عمران، صفدر، تنویر، کیپٹن شکیل اور جوزف کو ساتھ لے کر آگے بڑھنے لگا۔ ان سب کے ہاتھوں میں مشین گنیں تھیں۔ باس، اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کی طرف پش کر لوں، اچانک جوزف نے کہا تو عمران کے علاوہ باقی سب ساتھی بے احتیاط چونک پڑے۔ کیا مطلب؟ کیا ہمیں عقب سے بھی خطرہ ہو سکتا ہے؟ صفدر نے حیران ہو کر کہا، یہ عقب کی بات نہیں کر رہا، یہ رہنمائی کرنے کی اجازت طلب کر رہا ہے۔ ظاہر ہے اسے سب سے آگے چلنا پڑے گا اور اس کی پشت ہماری طرف ہوگی۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، حیرت انگیز، جوزف جیسی وفاداری کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ صفدر نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا، اوکے جوزف، بلکہ تم ہم سے کچھ اور آگے چلو۔ مجھے یقین ہے کہ یہاں سے قریب ہی ایجنٹس موجود ہوں گے اور ہو سکتا ہے کہ وہ ہمیں دوربینوں سے چیک بھی کر رہے ہوں۔ عمران نے کہا، بوس، میں انہیں دور سے ہی سونگ لوں گا، جوزف نے کہا، اور پھر تیزی سے آگے بڑھ کر وہ عمران اور اس کے ساتھیوں سے 10-12 قدم آگے بڑھ کر چلنے لگا۔ اس کا انداز واقعی ایسا تھا جیسے کوئی درندہ اپنے شکار کی تلاش میں انتہائی چوکنا ہو کر آگے بڑھ رہا ہو۔ عمران اور اس کے ساتھی بھی بے حد چوکنا تھے اور وہ سب گھنے جنگل کی وجہ سے درختوں اور جھاڑیوں کی اوٹ لے کر آگے بڑھ رہے تھے۔ تقریباً آدھا گھنٹہ چلنے کے بعد ان سے آگے جانے والا جوزف یکلخت رک گیا اور اس کے ساتھ ہی اس نے اپنا ایک ہاتھ اٹھا لیا اور اس کے ساتھ ہی وہ تیزی سے مڑا اور پھر بھاگتا ہوا واپس عمران کے قریب پہنچ گیا۔ باس، ہمیں گھیرا جا رہا ہے، یہاں 8-10 آدمی موجود ہیں، جوزف نے کہا۔ کس طرف ہے اس وقت؟ عمران نے پوچھا۔ 3 اطراف میں ہے اور چوتھی طرف جا رہے ہیں، جوزف نے ہاتھ کے اشارے سے 3 اطراف کی نشاندہی کرتے ہوئے کہا۔ سب لوگ ادھر چلیں، ہم نے ادھر گھیرا کراس کرنا ہے اور ایسا صرف کالے جنگل میں داخل ہونے سے ہی ہو سکتا ہے۔ آؤ جلدی، عمران نے کہا اور پھر وہ سب جھاڑیوں کی اوٹ لیتے ہوئے تیزی سے بائیں ہاتھ پر موجود کالے جنگل کی طرف بڑھنے ہی لگے تھے کہ یکلخت فضا مشین گنوں کی تیز فائرنگ سے گونج اٹھی اور اس کے ساتھ ہی صفدر اور کیپٹن شکیل چیختے ہوئے اچھل کر جا نیچے گرے۔ جوزف، صفدر کو اٹھاؤ تم، عمران نے تیز لہجے میں کہا تو جوزف کسی چیتے کی طرح لپکا اور اس نے زمین پر ساکت پڑے ہوئے صفدر کو اٹھا کر کندھے پر لادا، جبکہ عمران کیپٹن شکیل کی طرف بڑھا، لیکن اس سے پہلے تنویر نے آگے بڑھ کر کیپٹن شکیل کو اٹھا کر کاندھے پر لادا۔ فائرنگ مسلسل ہو رہی تھی لیکن اب اس کا رخ بدل گیا تھا، شاید وہ چیکنگ کے لیے چاروں طرف فائرنگ کر رہے تھے۔ پھر عمران، جوزف اور تنویر تینوں دوڑتے ہوئے اس کالے جنگل کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ فائرنگ اب ان سے کافی فاصلے پر ہو رہی تھی لیکن مسلسل جاری تھی اور دائرے کی صورت میں کی جا رہی تھی۔ عمران چاہتا تھا کہ جب تک وہ راؤنڈ مکمل ہو کر فائرنگ دوبارہ ان کی طرف آئے وہ رینج سے باہر نکل جائیں، لیکن وہ سیدھے ہو کر دوڑ نہ سکتے تھے کیونکہ اس طرح وہ ان کی نظروں میں آ سکتے تھے، اور اگر ایسا ہوتا تو پھر ان کا بچ جانا ناممکنات میں سے ہو سکتا تھا۔ اب اسے صفدر اور کیپٹن شکیل کی فکر تھی کہ نہ جانے ان کو گولیاں کہاں لگی تھی اور ان کی کیا حالت تھی، لیکن سچویشن ایسی تھی کہ وہ نہ رک سکتے تھے اور نہ ہی انہیں چیک کر سکتے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران جانتا تھا کہ اس انداز کی فائرنگ اس وقت کی جاتی ہے جب فائرنگ کرنے والے ٹارگٹ کا تعین نہ کر سکیں تو وہ حتمی ٹارگٹ کا تعین کرنے کے لیے اس انداز میں فائرنگ کی جاتی ہے، کیونکہ بلائنڈ فائرنگ ہوتے ہی ٹارگٹ جوابی فائرنگ لازمی کرتا ہے۔
اس طرح اس کی نشاندہی آسانی سے ہو جاتی ہے، لیکن چونکہ عمران اور اس کے ساتھیوں نے جوابی فائرنگ نہ کی تھی، اس لیے وہ راؤنڈ فائرنگ کر رہے تھے اور پھر تھوڑی سی مزید کوشش کے بعد وہ کالے جنگل میں داخل ہو گئے۔ اب ہم وقتی طور پر محفوظ ہو گئے ہیں، اب صفدر اور کیپٹن شکیل کو چیک کرنا ہے۔ جوزف، ہمیں فوری طور پر پانی چاہیے، عمران نے کالے جنگل میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ میرے پیچھے آئیے باس، میں پانی کی خوشبو قریب سے ہی سونگھ رہا ہوں، جوزف نے کہا اور اس کے ساتھ ہی تھوڑا دائیں طرف مڑ کر آگے بڑھتا چلا گیا۔ عمران اور تنویر دونوں اس کے پیچھے آگے بڑھ رہے تھے۔ تنویر نے کیپٹن شکیل کو کاندھے پر لادا ہوا تھا اور پھر وہ واقعی ایک چھوٹے سے قدرتی چشمے پر پہنچ گئے، جس میں سے پانی نکل کر پہلے ایک گڑھے میں گر رہا تھا اور پھر گڑھے سے آگے قدرتی نالی کی صورت میں جھاڑیوں میں غائب ہو رہا تھا۔ جوزف اور تنویر نے صفدر اور کیپٹن شکیل کو چشمے کے قریب ہی لٹا دیا اور عمران ان پر جھک گیا۔ کالے رنگ کے درختوں کی کثرت کی وجہ سے یہاں روشنی بے حد کم تھی، اس لیے عمران کو جھک کر انہیں قریب سے دیکھنا پڑ رہا تھا۔ اوہ، ان دونوں کو پہلو میں گولیاں لگی ہیں اور حالت نازک ہے، ان کا آپریشن کر کے گولیاں نکالنا پڑیں گی، عمران نے انتہائی تشویش بھرے لہجے میں کہا۔ ظاہر ہے اسے تشویش تو ہونی تھی، کیونکہ یہاں نہ ان کے پاس کوئی میڈیکل باکس تھا اور نہ ہی طاقت دلانے کے انجیکشن، جبکہ اسے گولیاں باہر نکالنے کے لیے زخموں کو کاٹنا پڑے گا، ورنہ اندر موجود گولیوں کی وجہ سے پورے جسم میں زہر پھیل سکتا تھا۔ بوس، آپ گولیاں نکالیں، میں ابھی آ رہا ہوں، جوزف نے کہا اور پھر اس سے پہلے کہ عمران اس کی بات کا جواب دیتا، وہ تیزی سے دوڑتا ہوا کالے جنگل میں غائب ہو گیا۔ کیا پوزیشن زیادہ سیریس ہے؟ تنویر نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ ہاں، لیکن اللہ تعالیٰ رحمت کرے گا، عمران نے کہا اور پھر اس نے تنویر کی مدد سے صفدر اور کیپٹن شکیل دونوں کے زخم پانی سے دھو کر اچھی طرح صاف کیے اور پھر اپنی اندرونی جیب سے ایک تیز دھار باریک نوک والا خنجر نکال لیا۔ پھر اس سے پہلے کہ عمران آپریشن شروع کرتا، دور سے دوڑتے ہوئے قدموں کی ہلکی سی آواز سنائی دینے لگی تو عمران اور تنویر دونوں چونک پڑے۔ تنویر نے بجلی کی سی تیزی سے جیب سے مشین پسٹل نکال لیا۔ جوزف ہے، یہ جوزف کے دوڑنے کی محسوس آواز ہے، عمران نے کہا تو تنویر نے بے احتیاط ایک طویل سانس لیا۔ اسی لمحے جوزف درخت کی اوٹ سے نکل کر سامنے آ گیا۔ اس نے ہاتھوں میں 2 بڑے ناریل سائز کے پھل پکڑے ہوئے تھے، لیکن یہ ناریل نہ تھے، ان کا رنگ گہرا سبز تھا جس میں زرد اور سرخ رنگ کی ٹیڑھی میڑھی لائنیں موجود تھیں۔ بوس، یہ سیجون ہے، سیجون، ان کا گودا آپ زخموں پر لگا دیں اور اس کے اندر موجود پانی صفدر اور کیپٹن شکیل کو پلا دیں، زخم فوراً ٹھیک ہو جائے گا اور انہیں طاقت بھی آ جائے گی، جوزف نے عمران کے قریب دونوں پھل گھاس پر رکھتے ہوئے کہا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جنگلی پھل کی مدد سے یہ کام ہو سکے؟ تنویر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ جیسے جوزف کہہ رہا ہے ویسے ہی ہوگا، ان معاملات میں جوزف کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، عمران نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے خنجر کی مدد سے صفدر کے زخم کو کاٹنا شروع کر دیا، جبکہ جوزف اور تنویر دونوں نے صفدر کو پکڑ لیا تھا۔ بے ہوشی کے باوجود صفدر کا جسم زخم کاٹنے کی وجہ سے تڑپنے لگ گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد عمران نے اس کے زخموں پر موجود 2 گولیاں نکال لیں، اس کے بعد اس نے زخم کو دوبارہ پانی کی مدد سے اچھی طرح دھو دیا۔ تنویر ہونٹ بھینچے خاموش بیٹھا ہوا تھا، کیونکہ روشنی کے باوجود صفدر کے چہرے پر چھا جانے والی زردی کو وہ بخوبی دیکھ سکتا تھا۔ عمران نے زخم دھو کر پھر خنجر کو بھی پانی سے دھویا، اس کے بعد اس نے ایک جنگلی پھل میں خنجر مار کر اس میں سوراخ کیا۔ اس کے جبڑے بھینچو، عمران نے کہا تو جوزف نے دونوں ہاتھوں سے اس کے جبڑے بھینچ دیے۔ اس کا منہ کھل گیا تو عمران نے منہ کے اوپر پھل کا سوراخ رکھا اور پھل کو اونچا کیا تو اس میں سے زرد رنگ کا مشروب سا نکل کر صفدر کے منہ میں پڑا اور پھر صفدر بے ہوشی کے عالم میں ہی اس طرح مشروب کو پینے لگا جیسے وہ سرے سے بے ہوش ہی نہ ہو۔ عمران اور تنویر دونوں کے چہروں پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ اب تم اس پھل کا گودا اس کے زخم پر لگا دو، ہم کیپٹن شکیل کو چیک کر لیں، عمران نے جوزف سے کہا تو جوزف نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ پھر تھوڑی دیر بعد عمران نے کیپٹن شکیل کے زخم سے گولی نکال دی، لیکن اس کا چہرہ لٹک سا گیا تھا، کیونکہ اس نے دیکھ لیا تھا کہ کیپٹن شکیل کی حالت انتہائی سیریس ہو چکی تھی۔ اس نے تو کیپٹن شکیل کے اس لیے صفدر کے بعد چیک کیا تھا کہ اس وقت صفدر کی حالت زیادہ خراب تھی، اور ویسے بھی اسے 2 گولیاں لگی تھیں جبکہ کیپٹن شکیل کو صرف 1 گولی لگی تھی۔ لیکن اب آپریشن کے دوران عمران کا دل مسلسل خوف سے لرزتا جا رہا تھا، کیونکہ کیپٹن شکیل کی حالت اس سطح پر پہنچ چکی تھی کہ اس کے بعد بھی اس کا بچ جانا معجزے سے کم نہ تھا۔ عمران، کیپٹن شکیل کی کیا حالت ہو رہی ہے؟ تنویر نے انتہائی گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ اب دعا کا وقت ہے تنویر، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو۔ عمران نے ہاتھ میں موجود خنجر کو ایک طرف رکھا اور پھر بے اختیار اس نے سر سجدے میں رکھ دیا۔ اس کے ذہن میں مسلسل دھماکے ہو رہے تھے، خوف سے اس کا دل لرز رہا تھا کہ ابھی کیپٹن شکیل کی جاں بحق ہونے کی بات اس کے کانوں میں پڑے گی۔ وہ مسلسل گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے کیپٹن شکیل اور صفدر کی صحت کی دعائیں مانگتا رہا۔ عمران، کیپٹن شکیل ٹھیک ہو رہا ہے، جوزف کے پھل نے کام دکھایا ہے، یکلخ تنویر کی مسرت بھری آواز سنائی دی تو عمران نے سجدے سے سر اٹھایا اور اس کے ساتھ اس کا دل خوشی سے بلیوں اچھلنے لگا، کیونکہ کیپٹن شکیل کے چہرے کی کیفیت بتا رہی تھی کہ وہ خطرے کی زد سے باہر آ گیا ہے۔ یہ اس پھل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوئی ہے شاید، عمران نے کہا۔ ہاں عمران، جیسے ہی پھل کا رس کیپٹن شکیل کے حلق سے نیچے اترا اس کی ڈوبتی ہوئی نبض بحال ہونے لگی۔ یہ تو اکسیر ہے، اکسیر، تنویر نے کہا۔
ابھی یہ دونوں بھاگنے دوڑنے لگ جائیں گے۔ یہ فادر جوشوا کا پسندیدہ پھل ہے، جوزف نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے پھل کے گودے کو کیپٹن شیل کے زخموں پر ملنا شروع کر دیا۔